أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره. کیا آپ نے نہیں دیکھا بے شک اللہ تعالیٰ نے مسخر کیے تمہارے لیے جو زمین میں ہے. والفلک اور کشتیاں تجری فی البحر بامری چلتی ہیں دریا میں اس کے حکم کے ساتھ. ویمسک السماء ان تقع علی الارض الا باذنہ اور روکے ہوئے ہیں آسمان کو اس سے کہ گرے اوپر زمین کے مگر اس کے حکم سے. ان اللہ بالناس لرؤوف رحیم بے شک اللہ تعالیٰ سات لوگوں کے البتہ شفقت کرنے والا مہربان ہے. وَهُوَ الَّذِي أَحْيَاكُمْ وہی ہے کہ اس نے زندہ کیا تم کو. ثُمَّ يُمِيتُكُمْ پھر مارے گا تم کو. ثُمَّ يُحْيِيكُمْ پھر زندہ کرے گا تمہیں. اِنَّ الْإِنسَانَ لَكَفُورٌ بے شک انسان البتہ نہ شکری کرنے والا ہے. لِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا واسطے ہر امت کے بنائی ہم نے قربانی. ہم ناسکوہ وہ اس کو کرنے والے ہیں. فلا ينازعنك في الامر پس نہ جھگڑا کریں آپ سے بیچ معاملے کے. وادعوا الى ربك اور بلائیں اپنے رب کی طرف. انك لعلی هدى مستقیم بے شک البتہ آپ اوپر ہدایت کے ہیں مستقیم جو سیدھی ہے. وان جادلوك فقل الله عالم اور اگر جھگڑا کریں آپ سے پس کہہ دیجئے اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے. بما تعملون اس کو جو تم کرتے ہو. اللہ يحكم بينكم يوم القيامة اللہ تعالیٰ فیصلہ کرے گا تمہارے درمیان قیامت کے دن. فيما كنتم فيه تختلفون اس میں جس میں تم اختلاف کرتے ہو. علم تعلم کیا آپ نہیں جانتے. ان اللہ يعلم ما في السماوات والارض بے شک اللہ تعالیٰ جانتا ہے جو آسمانوں میں اور جو زمین میں. ان ذلك في كتاب بے شک وہ کتاب میں ہے. ان ذلك على الله يسير بے شک یہ اوپر اللہ تعالیٰ کے آسان ہے. گزشتہ سبق میں آپ نے پڑھا سنا کہ اللہ تعالیٰ نے آسمان سے پانی اتارا اور زمین کو سرسبز کر دیا. گویا پانی آیا زمین نرم ہوئی پھر زمین سے سبزہ نکلا پھل پھول نکلے اناج نکلا پودے نکلے. بعض پودے پھلدار ہیں بعض غیر پھلدار ہیں. گویا بعض پودے ایسے ہیں جو صرف سایہ رکھتے ہیں بعض سایہ کے ساتھ پھل بھی رکھتے ہیں. یہ سب اللہ تعالیٰ کی قدرت کے کرشمے ہیں اللہ تعالیٰ کی قدرت کے نمونے ہیں اور ان نمونوں کو دیکھ کر اللہ رب العزت پہچانے جا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ کی ذات کا تعارف ہو رہا ہے. ان اللہ لطیف خبیر گزشتہ سبق میں بات چل رہی تھی بسا اوقات بارشیں رک جاتی ہیں وہ ہماری نافرمانیوں کے نتیجے میں ہماری بدعمالیوں کے نتیجے. جب ہمارے گناہ غالب آتے ہیں جب ہماری نافرمانی بڑھتی ہے اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کو روک لیتے ہیں پھر بارش نہیں برستی. آج زمین جور و ستم سے بھری ہوئی ہے ظلم سے بھری ہوئی ہے حق تلفیوں سے بھری ہوئی ہے. ایک دوسرے کی گردن اتارنے اور خون کی ہولی کھیلنے کا عام مشغلہ بن چکا ہے. انسانیت گاجر اور مولی کی طرح کٹ رہی ہے اور یہ لوگوں کا مشغلہ بن چکا ہے. لوگ اسے کھیل سمجھتے ہیں. جس کا جی چاہتا ہے وہ آلہ قتل اٹھاتا ہے اور جس کو جی چاہتا ہے وہ قتل کر دیتا ہے. جب زمین پہ ظلم اور بربریت ہوگی تو اللہ تعالی
اپنی رحمت کے دروازے بند کر دیں گے. آج پوری انسانیت امتحان میں ہے اور عذاب کی لپیٹ میں ہے. یہاں تک کہ ہماری مساجد ہمارے مدارس بھی متاثر ہو گئے. مسلمانوں کے دو مرکز ہیں, حرم مکہ اور حرم مدینہ, دونوں کے دروازے بند ہیں دنیا والوں کے لیے اس وقت, اور وہاں اس وقت سلطنت یہود اور نصارہ کر رہے ہیں, ان کے اعلی کار کر رہے ہیں. وہ جنہیں چاہتے ہیں طواف کی اجازت دے رہے ہیں, جنہیں چاہتے ہیں روک رہے ہیں. ان کے اپنے میلے, اپنے جشن, اپنی تقاریب خوشی غمی کی اسی طرح ہیں. حتیٰ کہ سینما گھر کھل گئے, حرمین کے دروازے نہ کھلے. یہ ہماری بدعمالیوں کا نتیجہ ہے. جب انفرادی اور اجتماعی طور پہ گناہ زیادہ ہوتے ہیں, جب رشوت اور سود راج کرتا ہے, جب رشتوں کے تقدس پامال ہوتے ہیں, جب رشتوں کی پہچان ختم ہوتی ہے, تقدس پامال ہوتا ہے, اور بیٹیوں کی عزتیں نیلام ہوتی ہیں, اس وقت پھر اللہ تبارک و تعالی مختلف قسم کی بلائیں اتارتے ہیں جو صحت مند لوگوں کو بیمار کرتی ہیں, تندرست لوگوں کو متاثر کرتی ہیں, باوقار لوگوں کو بے وقار کر دیتی ہیں. جب حیا کا جنازہ اٹھتا ہے, بے حیائی راج کرتی ہے. جب آخرت کو فراموش کیا جاتا ہے, دنیا کو مقصود بنایا جاتا ہے, اور دنیا کے اسباب کو اوڑھنا اور بچھونا سمجھا جاتا ہے, تو پھر یہ مشکلات ہماری قدم بوسی کرتی ہیں. فرمایا پھر رحمت کے دروازے بند ہوتے ہیں, بارشیں رک جاتی ہیں. عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لانے والے ہیں. حدیث میں ذکر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائیں گے, وہ دین نافذ کریں گے. اسلام, شریعت, قرآن کریم کا مکمل نفاذ ہوگا, احکام قرآن کا مکمل نفاذ ہوگا. تو دین کی برکات سے پھلوں کے حجم اتنے زیادہ ہوں گے, ایک انار کا دانہ اگر اسے دو ٹکڑے کیا جائے, آدھے خول کے نیچے 10 آدمی بیٹھ سکیں گے, بطور چھتری کو اسے استعمال کریں. گویا ایک انار پوری جماعت کے لیے کفایت کر جائے گا, اور اس کا آدھا حصہ بطور چھتری کے 10 آدمیوں کو کفایت کرے گا. انگور کا اتنا بڑا گچھا ہوگا کہ اسے اونٹ اٹھائے گا, مزدور نہیں اٹھا سکے گا. یہ دین کے نفاذ کی برکات ہوں گی. کہتے ہیں ایک بکری کا دودھ کئی خاندانوں کو کفایت کرے گا, ایک گائے اتنا دودھ دے گی کہ سارا گاؤں سیر ہو جائے گا. آج یہ برکات نہیں ہیں. کیوں نہیں؟ ہماری بدعمالیاں غالب. ظاہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیذیقہ. پھیل گیا فساد خشکی تری میں اس وجہ سے جو انسانوں کے ہاتھوں نے کمایا. تو رب تعالیٰ فرما رہے ہیں ان اللہ لطیف خبیر, بے شک اللہ تعالیٰ باریک بین خبر رکھنے والا ہے. اسی کے لیے جو آسمانوں میں اور جو زمین میں, بے شک اللہ تعالیٰ وہ بے پرواہ حمید تعریف کیا گیا. الم تارا
کیا آپ نے نہیں دیکھا بے شک اللہ تعالیٰ نے مسخر کیا تمہارے لیے جو زمین میں، گویا زمین کی بہت ساری چیزیں اللہ تعالیٰ نے تمہارے تابع کر دی، جانور تمہارے تابع کر دیے، سواریاں تمہارے تابع کر دی، اب اونٹ ہے، گھوڑا ہے، طاقتور جانور ہے، اونٹ نکیل ڈال کر ایک بچے کے ہاتھ میں پکڑا دیں آپ، اس کے پیچھے پیچھے چلے گا، گھوڑے پہ سوار ہونے والا گھوڑے کو دائیں موڑے بائیں موڑے آگے لے کر جائے، تیز چلائے ہلکا چلائے، اس کے تابع ہے. آپ کسی بھی الیکٹرانک سواری کے اوپر سوار ہیں، سٹیرنگ آپ کے ہاتھ میں ہے، فرمایا اللہ تعالیٰ نے اس کو تمہارے ہاتھ مسخر کر دیا ہے، جب چاہتے ہو رک جاتے ہو، جب چاہتے ہو چلا لیتے ہو. تو زمین کی ساری چیزیں اللہ نے تمہارے لیے مسخر کر دی، ولفل کر کشتی ہیں جو چلتی ہیں دریا میں بے امری ہی، اس کے حکم کے ساتھ. اللہ تعالیٰ چاہتے تو ان کو تمہارے اختیار سے باہر کر دیتے، تمہارا بس نہ ان پہ چلتا. لیکن ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات میں دعا ملتی ہے جو سواری پہ سوار ہونے کی، اس میں بھی یہ جملہ ہے، سبحان الذی سخر لنا ھذا، پاک ہے وہ ذات جس نے سواری کو ہمارے لیے مسخر کیا. سخر لنا ھذا وما کنا لہ مقرن، ہمارے بس میں نہیں تو کہ ہم اسے اپنے تابع کریں. آپ بائی ایئر سفر کر رہے ہیں، بائی ریل سفر کر رہے ہیں، بائی روڈ سفر کر رہے ہیں، آپ گھوڑوں پہ سفر کر رہے ہیں، اونٹوں پہ سفر کر رہے ہیں، آپ گویا کہ دراز گوش پہ سفر کر رہے ہیں، کسی پہ بھی اللہ تعالیٰ نے ان کو تمہارے تابع کر دیا. فرما ہمیں دعاؤں کا اہتمام کر بھی. تو سواری کر لینی چاہیے، گھر سے نکلتے ہوئے بسم اللہ توکل تو علی اللہ، اور سواری پہ سوار ہوتے ہوئے سبحان الذی سخر لنا ھذا وما کنا لہ مقرنین فإنا الی ربنا لمنقلبون. وَيُمْسِكُ السَّمَاءَ، فرما روکے ہوئے آسمان کو، انتقا علی الارض، اس سے کہ گرے زمین پہ مگر اس کے حکم سے، مگر اس کی اجازت سے. آسمان ہمارے سروں پہ ہے. پھر کبھی کبھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ستارے بعض سیارے ہیں جو چل رہے ہیں، مشرق سے مغرب، مغرب سے مشرق، چاند ہے، سورج ہے، بہت سارے ستارے ہیں، بعض ثوابت ہیں، ٹکے ہوئے ہیں، بعض اپنی منزل طے کر رہے ہیں. کون ہے ان کو روکنے والا؟ کون ہے ان کو روکے ہوئے؟ فرمایا وہی ذات ہے جو خالق ہے. سورج کے بارے میں آپ نے سنا زمین سے 13 لاکھ گنا بڑا ہے، شیرہ ستارہ سورج سے 20,000 گنا بڑا ہے، اور شیرہ سے بڑے بڑے سیارے موجود ہیں. کون ان کو چلانے والا؟ کون ان کو فضا میں روکنے والا؟ آسمان گرنے سے اللہ تعالی نے اس کو بچا رکھا ہے. فرمایا روکے ہوئے آسمان کو گرے زمین پہ مگر اس کی اجازت سے. ان اللہ بالناس لرؤوف الرحیم، بے شک اللہ تعالیٰ ساتھ لوگوں کے البتہ شفقت کرنے والا مہربان. ان ساری چیزوں کی اللہ تعالیٰ نے تسخیر تمہارے لیے کر دی. فرمایا تم اللہ تعالیٰ کے لیے مسخر نہ ہوا، تمہارا جینا چاہا کہ ہم سجدہ اللہ تعالیٰ کے لیے کریں، ہم قیام اللہ تعالیٰ کے لیے کریں، ہم رکوع اللہ رب العزت کے لیے کریں. ساری دنیا اللہ نے تمہارے تابع کر دی، تم خدا کے تابع نہ ہوئے. فرمایا خلقت دنیا لکم وخلقتم للآخرہ، اللہ نے دنیا تمہارے لیے بنائی، تمہیں آخرت کے لیے بنایا. دنیا تمہارے لیے پیدا کی، تمہیں اللہ تعالیٰ نے آخرت کے لیے پیدا کیا. دنیا تمہارے لیے مسخر ہے، اور تمہیں اللہ تعالیٰ نے اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، انسان کی عبادت کا، انسان کی پیدائش کا مقصد اللہ کی عبادت ہے. وہو الذی احیاکم، وہی جس نے زندہ کیا تم، پھر مارے گا تمہیں، پھر زندہ کرے گا تمہیں. بے شک انسان البتہ نہ شکری کرنے والا. ماں کے پیٹ میں دو قطروں پہ اللہ تعالیٰ نے تصویر بنا دی، گویا اتنی خوبصورت تصویر کہ کائنات میں انسان سے خوبصورت کوئی جانور نہیں. جانداروں میں سب سے حسین اللہ نے انسان کو بنایا،
انسانوں میں حسین ترین انبیاء ہے علیہ السلام. انبیاء کے چہرے پہ بڑا حسن ہے, اور انبیاء میں پھر امام الانبیاء امام الرسل حسین ترین ہے. حضرت حسان رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں احسن منک لم تر قط عینی, آپ سے زیادہ حسین میری آنکھ نے نہیں دیکھا. واجمل منک لم تلد النساء, آپ سے زیادہ خوبصورت کسی ماں نے نہیں جنا. خلقت مبرأ من کل عیب, آپ بغیر کسی عیب کے پیدا کیے گئے ہیں. کانک قد خلقت کما تشاء, یوں لگتا ہے کہ آپ کہتے گئے رب بناتے گئے, آپ کی منشا کے مطابق اللہ تعالیٰ نے آپ کو بنایا. تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام ساری کائنات میں حسین ترین اللہ کے پیغمبر ہیں. اور پیغمبر حسین ہی ہوتا ہے, وہ پیغمبر پیغمبر نہیں ہے جو بدصورت ہو, بد شکل بد صورت خوف صورت ہاں خطرناک صورت پہنگا کانا لولا نبی نہیں بن سکتا. کیوں؟ نبی وہ ہے جس کو دیکھ کر لوگوں کی آنکھیں ٹھنڈی ہوں اور کسی کو اعتراض کا موقع نہ ملے, کوئی انگلی نہ اٹھا سکے, کوئی اشارہ نہ کر سکے. مرزا غلام احمد قادیانی یہ بےمان, یہ دجالوں کا دجال, یہ بےمانوں کا بےمان, یہ بے غیرتوں کا بے غیرت, یہ ایک الو کا پٹھا نہیں, ہزار الو کے پٹھے ہوں تو پھر یہ ایک الو کا پٹھا بنتا ہے. یہ یہودیوں کا یہودی, یہ عیسائیوں کا عیسائی, یہ بے شرم بے غیرت, یہ مردود مقبود محدود مجرور معرور مفرور مسدود منحوس ملعون, یہ گدا گھوڑا کچر, یہ الو کا پٹھا بار بار الو کا پٹھا, یہ ایک آنکھ سے کانا, یہ بہنگا, یہ گدا. یہ کہتا میں نبی ہوں, کریکٹر ٹھیک نہیں ہے, شکل ٹھیک نہیں ہے, صورت ٹھیک نہیں ہے, بچپنا اس کا داغدار ہے, وہ مار کھاتا رہا ہے, ماسٹر اس سے پٹائی کرتے رہے ہیں, غیر ماروں سے اس کے تعلقات تھے, وہ بے حیا تھا بے غیرت تھا, اس کی زبان گندی تھی. عجیب آدمی, ایسے آدمی کو اللہ پیغمبر بنا دیں گے؟ گندی سیرت کا مالک پیغمبر نہیں ہوتا, نکمی صورت کا مالک پیغمبر نہیں ہوتا. جس کا بچپنا داغدار ہو وہ پیغمبر نہیں ہوتا, جس کی طرف ہزاروں انگلی اٹھتی ہیں وہ پیغمبر نہیں ہوتا, جو بے حیا ہو وہ پیغمبر نہیں ہوتا. اللہ کے پیغمبر با وقار با حیات, اور اللہ کا پیغمبر معصوم ہوتا ہے, پیدائش سے لے کر موت تک اللہ تعالیٰ اسے معصوم پیدا کرتا ہے. آپ علیہ الصلاۃ والسلام کا اعلان, فرمایا لوگو میں آخری نبی ہوں, میرے بعد نبی کوئی نہیں, یہ میری امت آخری امت ہے, اس امت کے بعد امت کوئی نہیں, یہ میری کتاب آخری کتاب, اس کتاب کے بعد کتاب کوئی نہیں. فرمایا اگر میرے بعد کسی نے نبی بننا ہوتا, اگر کسی کو نبی بناتے اللہ تعالی, تو حضرت عمر نبی بنتے. یقیناً عمر کا دوسرا نمبر ہے امت میں, عمر سے پہلے صدیق اکبر بدرجہ اولا نبی بنتے. نہ حضرت صدیق اکبر نبی بنے, نہ حضرت عمر فاروق نبی بنے, نہ عثمان بن نورین نبی بنے, نہ علی المرتضیٰ نبی بنے. جب خیر القرون کے وہ اصحاب جن سے اللہ راضی ہو چکا, جن کو جنت کی بشارت ملی, وہ نبی نہیں بنے, تو اس کالے سور بے ایمان دجال کو نبی بنانا تھا؟ تو یہ گاما یہ پہنگا یہ کہتا ہے میں نبی ہوں, بات میری سمجھ آ رہی یا نہیں آ رہی؟ بد شکل بد صورت کانا یہ نبی نہیں ہو سکتا. یہ یک چشمے گل اور عقل بھی پوری پوری تھی نا, ماں کو بہت تنگ کرتا تھا یہ الو, اسکول سے آتا تھا تو جوتا اس کا سیدھا نہیں ہوتا تھا, دایاں جوتا بائیں میں بایاں دائیں میں, اور جس نکمے نالائق بے غیرت کو جوتا ڈالنے کی تمیز نہیں ہے وہ کہتا میں نبی. افسوس کی بات نہیں, گھر آیا ماں سے آ کر کہا می روٹی, اس نے کہا جا او بھیا کھا لا, ان کا سالن نہیں کد نہ کھاوا, ماں نے کہا سوا نہ کھا لا. اس الو نے جناب وہ
ایندھن کی سوا اٹھائی روٹی پہ رکھی اور روٹی کھانی شروع کر دی. اس بیوقوف کو یہ تمیز نہیں کہ وہ کھانے والی چیز نہیں ہے, یہ کھانے والی چیز نہیں ہے. اور ماسٹر اس کے دماغ کی تارے لتر لگا کے ٹھیک کرتے تھے. ماسٹروں کو تجربہ تھا کہ اس کے دماغ کی جو گردش ہے نا خون کی, وہ رک جاتی ہے, پھر اسے کان پکڑاتے تھے تاکہ اس کا خون دماغ تک پہنچے. اور اس الو کو وہ گویا کہ چلنے کے قابل کرتے تھے کہ یہ گاڑی چلتی رہے, لیکن یہ چلنے کے قابل نہیں تھا. تو بہرحال انگریز نے اچھا انتخاب کیا اپنے لیے. تو اللہ کا نبی, اللہ کا پیغمبر حسین ہوتا ہے اور حیادار ہوتا ہے. فرمایا وہو الذی احیاکم, اللہ نے تمہیں زندہ کیا, تمہاں کے پیٹ میں اللہ تعالی نے حسن بخشا. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم ثم یمیتکم, فرمایا پھر مارے گا تمہیں. اب ماں کے پیٹ میں چار ماہ تک پانچ ماہ تک بچہ بنتا ہے, اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں روح ڈالتے ہیں. اما کے پیٹ میں سانس نہیں ہے لیکن زندگی ہے. ماں کے ساتھ بچے کا ربط اس ناف کی نالی کے ذریعے ہے. ماں سے خوراک اس کو فلٹر ہوتی رہتی ہے. جو یہ بچہ پیدا ہوتا ہے وہ دائیا راستہ منقطع کر دیتی ہے, اور یہ بچہ جب تک مقدر میں ہے زندہ ہے, جب اللہ تعالیٰ کے آتا ہے تو موت آ جاتی ہے. سم یحییکم, پھر زندہ کرے گا تمہیں. یہ زندگی دوسرے جہان کی آغاز قبر سے ہے, قبر کے پیڑ سے شروع ہوگی. ان الانسان لکفور, فرمایا بے شک انسان بتانا شکری کرنے والا. لکل امت جالنا منسکن ہم ناسکو, ہر امت کے لیے ہم نے بنائی قربانی. فرمایا وہ قربانی کرتے ہیں اس کی, فلا ینازعنک فی الامر, اور اس امت کو بھی اللہ تعالیٰ نے قربانی کرنے کا حکم دیا. پہلی امتیں قربانی کرتی تھی, گوشت نہیں کھاتی تھی, ان کو اجازت نہیں تھی. اس امت کو قربانی کرنے کا حکم ہے, فرمایا گوشت بھی کھا سکتے ہو, قربانی بھی کرو گوشت بھی کھاؤ, لیکن قربانی اللہ ہی کے نام پہ ہو. اللہ تعالیٰ کے سوا کسی غیر کے نام پہ جانور ذبح نہیں ہوگا, وہ حرام ہوگا. عرب والے مکہ والے لات کے نام پہ جانور ذبح کر رہے ہیں, نام منات کے نام پہ ذبح کر رہے ہیں, عزا کے نام پہ ذبح کر رہے ہیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ابھی اعلان نبوت نہیں فرمایا تھا, آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا گوشت پہنچا, آپ نے فرمایا کس چیز کا, انہوں نے کہا جی عزا کے نام پہ جانور ذبح کیا. فرمایا اٹھا لو اسے, میں حرام نہیں کھاتا. اس طرح حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے چچا زید بن عامر بن نفیل, وہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلان نبوت سے پہلے ہی انتقال فرما گئے. وہ بھی غیر اللہ کے نام کی کوئی چیز نہیں کھاتے تھے, تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے غیر کے نام پر نام کا ذبح شدہ جانور استعمال نہیں کیا اور اس کا گوشت نہیں کھایا. فرما اٹھا لو یہاں سے. تو اس امت کو اللہ تعالیٰ نے قربانی کرنے کا حکم دیا, لیکن قربانی اللہ کے نام پہ ہوگی. فلا ینازعنک, کرنا جھگڑا کریں آپ سے, فلا میری بیچ معاملے کے بعد الی ربک, بولا اپنے رب کی طرف. انک علی لا علی ہدم مستقیم, بے شک آپ البتہ اوپر ہدایت کے ہیں, مستقیم جو سیدھی ہے. وَإِن جَادَلُوا, اور اگر وہ جھگڑا کریں آپ سے, فَقُلِ اللَّهِ, کہہ دیجئے اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے بِمَا تَعْمَلُونَ, اس کو جرم کرتے ہیں. اللہ يحکم بینکم, کب تک کافر ظلم ستم ڈھاؤ گے, کب تک حق والوں سے جھگڑو گے, کب تک حق والوں کو پریشان کرو گے, کب تک اسلام اور مسلمان کے مٹانے کی کوشش کرو گے؟ مٹ جاؤ گے. فرمایا قیامت والے دن فیصلہ ہوگا, اللہ فیصلہ کرے گا تمہارے درمیان قیامت والے دن. فیما کنتم فیہ تختلفون, اس میں جس میں تم اختلاف کرتے ہو. علم تعلم, کیا آپ نہیں جانتے؟ بے شک اللہ تعالیٰ جانتا ہے جو آسمانوں میں اور جو زمین میں, بے شک وہ کتاب میں ہے. ان ذالک علی اللہ یسیر, اور بے شک وہ اوپر اللہ تعالیٰ کے آسان ہے. علم درا, کیا آپ نے نہیں دیکھا؟ ان اللہ سخر لکم, بے شک اللہ تعالیٰ نے مسخر کی تمہارے لیے جو زمین میں ہیں چیزیں. بل فلکا, اور کشتی ہیں. تجریف البحر بھی امری, چلتی ہیں دریا میں اس کے امر سے. ویم سکس سما, روکے ہوئے آسمان کو. انتقا علی الارض, کہ گرو پر زمین کے. اللہ بزنی ہی, مگر اس کی اجازت سے. ان اللہ بالناس لرؤوف الرحیم, بے شک اللہ تعالیٰ سات لوگوں کے البتہ شفقت کرنے والا مہربان ہے. وہو الذی احیاکم, وہی جس نے زندہ کیا تم کو. ثم یمیتکم, پھر مارے گا تمہیں. ثم یحییکم, پھر زندہ کرے گا تمہیں.
ان الانسان لکفور، بے شک انسان البتہ نہ شکری کرنے والا ہے. لکل امت ان جعلنا منسکا، واسطے ہر امت کے بنائی ہم نے قربانی، ہم ناسکو، وہ قربانی کرتے ہیں اس کی، فلا ینازعنک فی الامر، بس نہ جھگڑا کرے آپ سے بیچ معاملے کے. ودعو الی ربک، بولا اپنے رب کی طرف. انک لعلی ہدی مستقیم، بے شک آپ البتہ اوپر ہدایت کے ہیں، مستقیم جو سیدھی ہے. وان جادلوک، اور اگر جھگڑا کریں آپ سے، فقل اللہ، بس کہہ دیجیے اللہ تعالیٰ عالم، خوب جانتا ہے، بما تعملون، اس کو جو تم کرتے ہو. اللہ یحکم بینکم، اللہ تعالیٰ فیصلہ کرے گا تمہارے درمیان. یوم القیامہ، قیامت کے دن. فیما کنتم فیہ تختلفون، اس میں جس میں تم اختلاف کرتے ہو. علم تعلم، کیا آپ نہیں جانتے، بے شک اللہ تعالیٰ جانتا ہے، جو آسمانوں میں اور جو زمین میں، بے شک یہ کتاب میں ہے. ان ذلک علی اللہ یسیر، بے شک اوپر اللہ تعالیٰ کے آسان ہے.